बच्चों, आज हम सबक नंबर एक पे मुफरिदात के दो अल्फाज याद करेंगे, दाल और दाल। ठीक है, कौन सा सबक है आज हमारा? दाल और दाल। तो आज हम सबक नंबर एक पे मुफरिदात के दो अल्फाज याद करेंगे। उससे पहले ताउस पढ़ेंगे, फिर तस्मियां पढ़ेंगे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبق نمبر ایک حرف مفردات دال دال اس کو نرمی سے ادا کریں گے ٹھیک ہے دال پانچ الف کی مقدار کھینچیں گے دال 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 اب ہم شروع سے دوبارہ سبق ریپیٹ کریں گے الف با تا تا جیم جیم کو کھینچیں گے ٹھیک ہے ہا ہا کو حلق سے ادا کریں گے خو خو کو موٹا پڑھیں بیٹا خو اچھے بچوں کی طرح آواز نکالیں سب خو دال دال نرمی سے ادا ہوگا اور پانچ الف کی مقدار کھینچیں اس کو الف با تا تا جیم ہا خو دال دال الف با تا تا جیم ہا خو دال دال اب دوبارہ سے یہی دو الفاظ جو آج آپ کا سبق ہے اس کو پڑھیں دال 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 ٹھیک ہے دال کو ہم نرمی سے ادا کریں گے دونوں دانتوں کے درمیان زبان نکلے گی ٹھیک ہے بچوں دال کو اچھی طریقے سے ادا کریں دال الف با تا تا جیم ہا خو دال دال یہی آج کا آپ کا سبق ہے اسی کو اچھی طریقے سے یاد کریں گے ٹھیک ہے بچوں اللہ حافظ